अच्छा, अब है नंबर 5 के प्रोहिबिशन ऑफ खिलाबा एंड गिश। खिलाबा, खिलाबा कहते हैं फ्रॉड को। यानी एक साहबी आए, या रसूलल्लाह मैं मार्केट में जाता हूँ तो मुझे मेरे साथ फ्रॉड हो जाता है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब भी मार्केट में जाओ तो लोगों को कह दिया करो कि ला खिलाबा, भाई मेरे साथ धोखा कोई ना करे। तो खिलाबा इस्लाम में मना है। यानी तुम जब भी अपने माली मामलात करो, लेन देन करो, तो किसी के साथ फ्रॉड ना करो, फ्रॉड करना हराम है। गिश, गिश कहते हैं मिलावट करना, चीजों को इम्प्योर करना। इस्लाम में मिक्सिंग को भी हराम कर दिया गया। एक दफा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मार्केट विजिट कर रहे थे, तो एक आदमी गंदम बेच रहा था। मशहूर हदीस है कि आपने अपना दस्त अक़दस उस गंदम में डाला तो अंदर से गीली थी, ऊपर से खुश्क थी। आपने दुकानदार से पूछा ये क्या कर रहे हो? तो दुकानदार ने क्या जवाब दिया? उसने कहा या रसूलल्लाह बारिश हो गई थी तो इस वजह से गंदम गीली हो गई। आपने फरमाया बड़ी अजीब बारिश थी जिसने गंदम को अंदर से गीला किया और ऊपर से खुश्क रहने दिया। असल में वो झूठ बोल रहा था, फ्रॉड कर रहा था। तो आपने फरमाया ये धोखा दे रहे हो लोगों को। आपने फरमाया कि अगर रखनी है तो गंदम गीली तुम वाजे रखो, अलग रखो, खुश गंदम अलग रखो, जिसने जो लेनी होगी अपनी मर्जी से लेगा। तो मिलावट करने को भी हुजूर फरमाया मन गश्शा फलैसा मिन्ना, जो मिलावट करता है वो हमारे हम में से नहीं है। चीजों को दो नंबर, चीजों को एक नंबर बना के पेश करना, ये भी खिलाबा है, ये भी गिश है बुनियादी तौर पे। नजश, नजश कहते हैं, नजश, नजश कहते हैं बिड टू राइज प्राइस, कीमतें बढ़ाने के लिए बोलियां लगाना। यानी एक आदमी जब जब बोली रख ली होती है तो आदमी कहते हैं जी मेरी मुमकिन है चीज की कीमत की अच्छी बोली ना लगे, तो वो क्या करते हैं अपने दो तीन बंदे बोलियां लगाने वालों में शामिल कर देते हैं कि भाई तुम जब तुम देखना कि हमारी चीज की अच्छी कीमत नहीं लग रही तो तुम भी जरा कीमत बढ़ा के बोली देना शुरू कर देना, ताकि जो खरीदार आया होगा उसके सामने उसको ये जरा परसेप्शन देना है, उसके सामने जरा ये जाहिर करना है कि चीज वाकई महंगी है तभी तो ये इतनी बोली लगा रहा है। लिहाजा जिसने खरीदना होगा खरीदार, वो भी जरा बढ़ के बोली लगाएगा, इस तरह मेरी चीज महंगी बिक जाएगी। तो बोली लगाने वाले जो दोस्त उसके खड़े होते हैं ना, बोली लगाने वालों में उनकी नीयत खरीदने की नहीं होती, उनकी नीयत सिर्फ कीमत को बढ़ाने की होती है। तो इस्लाम ने कहा ये भी मना है बोलियां लगाते वक्त इस तरह का, क्योंकि ये क्या है, ये फ्रॉड है, ये धोखा है, चीटिंग है, डिसेप्शन है कि आप एक हकीकी खरीदार जो खरीदने आया है उसको धोखा दे रहे हैं कि तुम्हारी चीज वाकई इतनी वैल्यू की है, कितनी बोली लग रही है। वो बेचारा महंगी लेके जाएगा, जब मार्केट में बेचने जाएगा तो उसकी खरीदेगा कोई नहीं, उसको नुकसान हो जाएगा। तो इस्लाम ने कहा नहीं ये हराम है। अच्छा, तलक्की और रकबान, तलक्की और रुकबान भी कहते हैं इसको। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है तलक्की का मतलब होता है मिलना, लिका, मुलाकात करना। रुकबान का मतलब होता है राइडर्स, टू मीट द राइडर्स, सवारों को, घुड़सवारों को मिलना। इसका मतलब ये होता था कि जो किसान है वो बेचारे अपनी सब्जियां फल अपनी जमीनों से निकाल के ले आते थे जब मंडी में, शहर में। तो कुछ लोग जो होते थे प्रॉफिट मेकर्स, वो शहर से बाहर जाकर उनको रास्ते में मिल लेते थे और उन किसानों को गलत इंफॉर्मेशन देते थे मार्केट की कि देखो हालात खराब हैं, आजकल कीमतें नहीं चल रही, तुम जाओगे बेचारे, तुम इतना सफर करके जाओगे तो तुम्हारी चीज अच्छी बिकेगी नहीं, नुकसान उठाओगे, तो तुम ऐसा करो कि चीज हमें बेच दो, तो ये कीमत ले लो हमें बेच दो। तो रास्ते में उनसे चीजें खरीद लेते थे, फिर मार्केट में आकर महंगी बेचते थे। तो जो एंड यूजर आता है, बायर क्लाइंट, उस बेचारे को चीजें महंगी बिकती हैं। एक मुनाफा उस किसान ने वहां उनको बेचते हुए कमाया, दूसरा मुनाफा जो है वो बीच में प्रॉफिट मेकर्स ने कमाया, तो चीज महंगी खरीदार को मिली। तो इस्लाम क्या कहता है? इस्लाम कहता है कि जो प्रोड्यूसर है वो डायरेक्ट मार्केट में अपनी चीज खुद पहुंचाए, ताकि कंज्यूमर जो है उसको चीज सस्ती मिले। तो ये हमारे यहाँ जो महंगाई का रोना है, इस महंगाई के रोने में एक किरदार इन प्रॉफिट मेकर्स का भी है। ये दरमियान में जो प्रॉफिट मेकर्स आ जाते हैं, दुगने तिगने प्रॉफिट ये कमाते हैं, तब जाकर बेचारे लोगों को चीजें महंगी मिलती हैं। ये मुनाफाखोर माफिया बीच में बैठा हुआ है। हजरत उमर के जमाने में बकायदा पुलिस का एक इदारा था, पुलिस थी जो प्रोड्यूसर्स को प्रोटेक्ट करके ले आती थी मार्केट में। अगर रास्ते में कोई प्रॉफिट मेकर्स मिलता खरीदने के लिए, उसको गिरफ्तार किया जाता था। तो ये क्राइम था। लेकिन आज कैपिटलिज्म का जमाना है,
اور بیچ میں ایک چیز پروڈیوسر سے لے کر اینڈ یوزر تک بکتے بکتے درمیان میں 10 منافع خور اپنا نفع ایڈ کرتے ہیں تو چیزیں مہنگی بکتی ہیں، لوگ چیختے ہیں۔ تو دیکھیں اسلام سے جتنا ہم نے ڈیویٹ کیا، دوری اختیار کی، اپنے لیے مصیبتیں لوگوں نے خود بنا لی۔ اسلام دین رحمت ہے۔ اسلام یہ جو اکنامکس کے اصول دیتا ہے یہ آپ کے معاشرے اور سوسائٹی کے لیے سب سے بہتر ہے۔ اچھا، پھر اس کے بعد ہے تطفیف۔ تطفیف، چیٹ ان میئر، یہ جو آپ کو ساتھ میں نظر آ رہی ہے ویل للمطففین، قرآن مجید کی ہماری سورت ہے مطففین، کہ بربادی ہے ان لوگوں کے لیے کہ جو کیا کرتے ہیں، ناپ تول میں کمی کرتے ہیں۔ آپ میں سے کوئی مجھے بتا سکتا ہے کہ وہ کون سی قوم ہے جس کے اوپر عذاب نازل ہوا تھا ناپ تول میں کمی کرنے کی وجہ سے؟ حضرت شعیب علیہ السلام کی؟ ہاں، حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم تھی جن کے اوپر آگ کے بادل اللہ تعالیٰ نے برسا دیے تھے، یعنی تمہاری مارکیٹ میرے احکام کی نافرمانی کر رہی ہے۔ میں نے نبی بھیجا، اپنا شعیب نبی بھیجا کہ تمہیں اس نے آ کر بتایا کہ اللہ کی نافرمانی نہ کرو اور ناپ تول میں کمی نہ کرو، لیکن تم پھر بھی باز نہ آئے، تم نے کمی کی، لہٰذا حضرت شعیب علیہ السلام سے فرمایا آپ اپنی وائف، اپنے بچوں اور اپنے ایمان والوں کو لے کے چلے جائیں، اللہ تعالیٰ کا عذاب ان پر آنے والا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے پھر ان کے اوپر عذاب نازل کیا تھا، آگ کے بادل برسائے تھے ان کے اوپر اور وہ پوری قوم وہیں پر ہلاک ہو گئی تھی۔ تو یہ ہے، کیونکہ متففین، تطفیف، کمی، کتنی کمی کرنا، کمی بھی کرنا اور وہ بھی اتنی کمی، یعنی دیکھیں اگر 1 کلو آپ نے بیچنا ہے، اگر آپ پورا 1 پاؤ آدھا کلو کم کریں گے تو بائر کو پتہ چل جائے گا، بائر آپ سے لڑ پڑے گا، بائر آپ سے لے گا نہیں۔ تو بھی کمی بھی اتنی کرنی ہے کہ بائر کو پتہ بھی نہ چلے۔ تو 1 کلو میں سے آپ نے ایک چھٹانک کم کر دیا تو یہ بتائیں سی آپ نے کتنا کم کر لیا؟ کیا جتنا آپ نے ایک چھٹانک کم بھی کیا ہے تو کتنا آپ نے خزانے بھر لیا ہے؟ تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا وہ لعنت ہے تم پر، اتنی سی کمی کے لیے تم نے اپنے ایمان غارت کر دیا۔ تو اس وجہ سے اسلام کہتا ہے کہ بربادی ہے ان لوگوں کے لیے جو ناپ تول میں کمی کرتے ہیں۔ تو یہ اسلام نے منع کر دیا کہ بھی تمہارے معاملات کے اندر جنرل پرنسپل یہ ہے کہ تم نہ خلافہ کرو، نہ غش کرو، نہ نجش کرو، نہ تلقی اقبان کرو، نہ تطفیف کرو۔ پروہیبیشن آف کنٹینجنٹ کانٹریکٹس، دو کانٹریکٹس کو ایک دوسرے کے اوپر ڈیپینڈ نہیں کرنا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے منع فرمایا ہے کہ بھی ایک سیل کے اندر 2 سیل نہ کرو۔ مثال کے طور پر میں کسی سے کہوں بھئی میں آپ کو اپنی چیز بیچوں گا اس شرط پر کہ آپ اپنی چیز مجھے بیچیں گے، میرا اس کو بیچنا ایک کانٹریکٹ، پھر جب میں شرط لگاتا ہوں کہ تم اپنی چیز مجھے بیچو گے، یہ دوسرا کانٹریکٹ۔ تو یہاں پہ ہم کیا کر رہے ہیں، ایک کانٹریکٹ کو ڈیپینڈنٹ بنا رہے ہیں دوسرے کانٹریکٹ کے ساتھ، اس سے منع فرمایا۔ کیوں؟ اسلام کہتا ہے کانٹریکٹ آزاد ہونے چاہیے، کنڈیشن نہیں ہونی چاہیے، یعنی ایسی سچویشن جس میں کسی ایک کانٹریکٹ کا ہونا یا نہ ہونا ڈیپینڈ کر رہا ہو دوسرے کانٹریکٹ کے ہونے یا نہ ہونے پر۔ میں اگر کہوں کہ آپ اپنی چیز مجھے بیچو گے تو میں اپنی چیز تمہیں بیچوں گا، اس کا مطلب ہے کہ اگر وہ چیز مجھے نہیں بیچے گا تو پھر میں بھی نہیں بیچوں گا۔ اگر یہ سچویشن ہو جائے گی تو اس کا مطلب ہے آپ نے کیا کر دیا، دو کانٹریکٹس کو آپس میں انٹر لنک کر دیا، ایک کانٹریکٹ کو دوسرے کانٹریکٹ کے اوپر ڈیپینڈ بنا دیا۔ تو اسلام کہتا ہے نو اٹ از ناٹ الاؤڈ، یہ اجازت نہیں ہے۔ اسی طرح ایک اور بھی چیز ہے کہ ایک وقت میں 2 سیل نہ کرو۔ ایک وقت میں 2 سیل کرنے سے مراد یہ بھی ہے، ہاں بھی نقد لوگے تو 100 روپے کی، ادھار میں خریدو گے تو 150 روپے کی۔ تو اس وقت پھر شریعہ اسکالرز یہ کہتے ہیں کہ اگر اسی وقت یہ طے کر لیا جائے کہ کس پرائس پر وہ خریدے گا تو پھر جائز ہوگا۔ اگر اس نے صرف یہ بات کر دی اچھا جی خرید لیا، یہ کہہ دیا تو اب کانٹریکٹ ناجائز۔ کیوں؟ اس لیے کہ کوئی پتہ نہیں کس پرائس پہ خریدا، نقد پہ خریدا کہ ادھار پہ خریدا۔ اگر اس نے کہا کہ خرید لیا تو یہ ناجائز ہو جائے گا۔ تو اس لیے شریعہ کہتی ہے کہ اگر اس نے کہہ دیا اچھا جی میں نے نقد پہ خرید لیا 100 روپے، پھر کانٹریکٹ جائز۔ اچھا جی میں نے ادھار پہ خرید لیا 150 والی پرائس پہ، پھر یہ کانٹریکٹ جائز ہو جائے گا، پھر یہ پروہیبیشن نہیں آئے گی۔ تو ڈسکلوز کرنا وہاں پہ ضروری ہے کہ آپ نے کس پرائس پہ خریدا۔ تو بہرحال کہ یہ جو ہے کہ پروہیبیشن آف کنٹینجنٹ کانٹریکٹس، یہ اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک کانٹریکٹ دوسرے کانٹریکٹ پہ ڈیپینڈ نہیں کرنا چاہیے۔ میں آپ کو اپنی گھڑی بیچتا ہوں اس شرط پر کہ آپ اپنا گھر مجھے کرائے پر دیں گے، ناجائز۔ کیوں؟ اس لیے کہ گھڑی بیچنے کے کانٹریکٹ کو آپ نے گھر کرائے دینے کے کانٹریکٹ کے ساتھ اٹیچ کر دیا۔
اگر وہ گھر کرائے پہ نہیں دے گا تو آپ گھڑی نہیں بیچیں گے. تو اس طرح کی سچویشن جو کانٹریکٹس میں آئے گی یہ ناجائز ہے.